हालेलुया। खुदा यीशु के अजीम जलाली पुरफजल नाम में आप सबों की सलामती चाहता हूं। तो आज हम क्रिसमस के हवाले से बाइबल मुकद्दस में से सीखेंगे। सबसे पहले तो क्रिसमस लफ्ज का मतलब क्या है, इसकी रूट्स क्या है, कहां से इसका आगाज हुआ और लफ्ज के मीनिंग क्या है, ये जानने बहुत जरूरी है। तो लफ्ज जो बना है क्रिसमस, वो क्राइस्ट मास से बना है। जो लफ्ज हम कहते हैं हैप्पी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस या बड़ा दिन, तो इंग्लिश में जो लफ्ज है वो है क्राइस्ट मास। क्राइस्ट का मतलब खुदावंद यीशु मसीह का दिन, और मास का मतलब जो है वो हम खुदावंद यीशु मसीह की उस मौत को याद करते हैं कि क्राइस्ट जो मसा शुदा बर्रा है वो अपना मांस पेश करता है, जो कहता है जो मेरे इस बदन को खाएगा उसमें जिंदगी होगी। तो खुदावंद यीशु मसीह की जब हम इस ईद को मनाते हैं तो क्राइस्ट मास ये खुदावंद यीशु मसीह के उस मेन मकसद को जाहिर करती है जिसके लिए खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आए। हम तो बड़ी धूमधाम से लाइटिंग के साथ, ट्रीज के साथ, डेकोरेशन के साथ मनाते हैं, लेकिन वो अहम नुक्ता जो है कि खुदावंद यीशु मसीह इसलिए आए कि वो जिंदगी दें और उस दूरी को खत्म करें जो बाप के साथ हो चुकी थी। तो खुदावंद यीशु मसीह की नजात को कभी इन दिनों में ना भूलें, उस कुर्बानी को कभी ना भूलें। हम हो सकता है इससे पहले वाकिफ ना हो। जो सबसे पहले फरिश्ते ने पेशन गोई की थी, फरिश्ते ने जब कहा मां मरियम को कि सलाम तुझ पर, अनाउंसिएशन हम इसको कह लेते हैं, जब अनाउंस किया फरिश्ते ने, अनाउंसिएशन जो हुई थी वो 25 मार्च में हुई थी। जब हम इसके अलादो शुमार का पता लगाते हैं तो 25 मार्च में फरिश्ते ने कहा था कि तुझ पर फजल हुआ है। तो 25 मार्च से अब जब 9 मंथ काउंट करते हैं तो वो कहां पर जाके हमें पता चलता है कि वो 25 दिसंबर बनता है, 25 ऑफ दिसंबर बनता है। जब 25 ऑफ मार्च से आप 9 मंथ काउंट करेंगे तो वो 25 ऑफ दिसंबर यानी 25 दिसंबर जिस रोज हम खुदावंद यीशु मसीह की विलादत को मनाते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह की विलादत का दिन जो है वो शुरू में वो अखज़ किया गया खुदावंद यीशु मसीह की मौत से। ये बात भी सीखने वाली है क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने जो जान दी थी वो यहूदी कैलेंडर के मुताबिक निसान 15, और इस पर मुहर्रिकीन जितने हैं वो एग्री हैं कि निसान 14 में जब खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर जान दी तो निसान 14 जो बनता है वो 25 दिसंबर बनता है। तो क्योंकि वो लूनर कैलेंडर था, मून के मुताबिक जो थे वो मनाते, तो उसके बाद ग्रिगोरियन कैलेंडर जो है उसके मुताबिक भी 25 दिसंबर को खुदावंद यीशु मसीह की विलादत हुई। तो मसीह इसको बड़ा दिन भी कहते हैं जी बड़ा दिन मुबारक है। बड़ा दिन क्यों? इस रोज माना यह जाता है कि सूरज जो है वो तारीकी को मात देकर, तारीकी को हरा कर जल्दी उगाता है, और इससे जो है वो दिन जो है बड़ा होना शुरू हो जाता है। इसलिए बाकी दिन जो है छोटे होते हैं और ये दिन बड़ा है। और बड़ा इसलिए नहीं है कि सूरज ने जो है तारीकी को मात दी, बड़ा इसलिए है कि खुदावंद यीशु मसीह ने इस दुनिया में आकर वो अबदी रोशनी अपनी जाहिर की, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि दुनिया में उजाला हो जाता है।
جس کی وجہ سے دنیا میں جو ہے ہر طرف لائٹنگ نظر آتی ہے، اور گناہ کو مات دینے کے لیے جب خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے تو یوحنا نے بڑی خوبصورتی سے لکھا ہے کہ نور دنیا میں آیا، اور جو لوگ اندھیرے میں بیٹھے ہوئے تھے ان پر کیا ہوا؟ روشنی چمک گئی۔ ہالیلویا! جب نور دنیا میں آیا تو روشنی چمکی اور اندھیرا جو ہے وہ دور ہوا۔ تو کچھ لوگ اس کو جوڑتے ہیں سولسٹائس۔ سولسٹائس جو ہے ایک رسم ہے جو رومن مناتے ہیں، اور وہ اس لیے مناتے ہیں کہ اس دن جو ہے دن بڑا ہوتا ہے۔ تو سولسٹائس کی جب آپ تاریخ پڑھیں گے تو یہ بعد میں آئی، 12ویں صدی میں اس کا عام زیادہ ہوا، 11ویں صدی میں اس کی روٹس ملتی ہیں، لیکن خداوند یسوع مسیح تو صدی کا شروع کرنے والے ہیں۔ جتنے کیلنڈر پہلے ہیں وہ ختم ہو گئے۔ جب ایک بادشاہ آیا جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے تو اس سے جو ہے عیسوی کیلنڈر جسے ہم کہتے ہیں 19ویں اور 2000 ابھی جو 22 چل رہا ہے، یہ ایک کیلنڈر دنیا پر رائج ہے جو بادشاہوں کے بادشاہ کا ہے۔ ہالیلویا! تو سولسٹائس کے ماننے والے بھی یہی مانتے ہیں کہ اس دن جو ہے وہ سورج کی برت ہوتی ہے اور سورج جو ہے تاریکی کو مات دیتا ہے، لیکن مسیحیوں نے یہ جو رسم ہے یہ نہیں شروع کی، بلکہ یہ بعد کی رسمیں، جب شیطان جو ہے وہ کاپی کرتا ہے ہر چیزوں کو، تو یہ بعد کی شروع ہوئی۔ اور جب پرشین لوگوں کے، ایرانی لوگوں کے بارے میں بھی ہم پڑھتے ہیں تو انہوں نے ایک جو ہے آج بھی منائی جاتی ہے یالدے نائٹ۔ یالدہ نائٹ جو ہے یا شب چالے جو ہے وہ اس لیے مناتے ہیں کہ اس دن روشنیاں جو ہیں بہت جلائی جاتی ہیں، آگ جلائی جاتی ہے، روشنیاں جلائی جاتی ہیں، اور ہر طرف جو ہے وہ شمع جلا کر اس نائٹ کو مناتے ہیں۔ تو اس سے بھی کچھ لوگ جوڑتے ہیں کہ شاید ان سے یہ جو ہے وہ لیا گیا ہے دن، ایسا نہیں ہے۔ پھر ہم بائبل مقدس میں جب یہودی تحریک کے بارے میں پڑھتے ہیں تو یہودی ایک دن مناتے ہیں جس کا نام ہے ہنوکا یا سکا۔ وہ اس روز منایا جاتا تھا کہ جب بنی اسرائیل جو ہیں وہ نکلتے ہیں غلامی سے تو اس دن کی یاد کے لیے وہ اپنے اپنے گھروں سے نکلتے ہیں اور باہر جو ہے ٹینٹ لگا کر، باہر جو ہے وہ اپنے اپنے خیمے لگا کر وہاں پر آگ جلاتے ہیں، وہاں پر شمع جلاتے ہیں، وہاں پر جو ہے روشنیاں کرتے ہیں، اور اس دن کو جو سکا ہے مناتے ہیں، اور وہ یاد کرتے ہیں کہ اس دن جو ہے ہمیں خدا نے آزادی بخشی۔ لیکن میں اس کو اس طرح سے لیتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح نے بھی اپنی ابدیت کو، اپنے جلالی بدن کو چھوڑ کر کلام جو ہے وہ مجسم ہوا، کلام مجسم ہو کر جسم لے کر اس نے وہ ابدی جو لباس تھا، ابدی جو جسم تھا، وہ جو روح تھا، وہ روح کو چھوڑ کر ایک جسم میں ہمارے لیے اس محبت کی خاطر، اس پیار کی خاطر، اس لو کی خاطر جو ہر ایک دنیا سے وہ کرتا ہے، اس لیے وہ مجسم ہو کر اس دنیا میں آیا۔ ہم اس کو خیمے کی عید کہتے ہیں، لیکن یہ مسیحیوں کے لیے اور جتنے ایمان لائے ہیں خداوند یسوع مسیح پر، ان کے لیے ایک روشنی کی عید ہے۔ ہلیلویا! ان کے لیے یہ خدا کا ایک خاص پیغام ہے۔ یسایہ نبی جیسے 9 باب کی 6 آیت میں کہتا ہے کہ ہمارے لیے ایک لڑکا جو ہے تولد ہوا۔ خداوند یسوع مسیح مجسم ہوئے اس دن جو ہے دنیا میں اتار ہوا خداوند یسوع مسیح کا، تو اس لحاظ سے جو ہے کرسمس کو منایا جاتا ہے۔ یہ جو بیسک انفارمیشن تھی وہ میں نے آپ کو دی، اور اس کے بعد خداوند یسوع مسیح کے ٹائٹلز جو دیے گئے یسایہ نبی نے، جو پیشن گوئی 700 سال پہلے کر دی، اس کے بارے میں ہم بائبل مقدس میں سے سیکھتے ہیں۔ یسایہ 9 باب کی 6 آیت،
اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ ہاللیلویا۔ اب بائبل مقدس میں سے خداوند یسوع مسیح کو جو نام دیے گئے ہیں وہ ہے عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ۔ 700 سال پہلے یہ پیشن گوئی اس نے کر دی۔ 700 سال کے بعد میکا نے ایک پیشن گوئی کی۔ اس نے کہا کہ وہ لڑکا جو تولد ہوگا، وہ لڑکا جو پیدا ہوگا، وہ بیت لحم میں ہوگا۔ 500 سال قبل المسیح اس نے جو ہے یہ پیشن گوئی کی اور 400 سال تک ہمیں پتہ ہے پھر جو ہے وہ آسمان بند رہا۔ پھر 400 سال کے بعد فرشتہ جو ہے ماں مریم کے پاس آتا ہے اور اسے یہ پیغام دیتا ہے کہ مبارک ہے تو، کیونکہ تجھ پر جو ہے خدا کا فضل ہوا ہے۔ اس وقت ماں مریم پر یہ فضل ہوا تھا، آج جو ہے ہم پر فضل ہوا ہے۔ ہاللیلویا۔ اور ہر اس جان پر فضل ہوگا جو خداوند یسوع مسیح کا اقرار کرے گا، جو خداوند یسوع مسیح کو اپنائے گا، جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائے گا۔ کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں گلیل کے علاقہ میں، جب خداوند یسوع مسیح گلیل میں جاتے ہیں تو پطرس اور اندریاس کو چنتے ہیں۔ پطرس اور اندریاس گلیل سے تھے۔ نفتالی کا علاقہ آپ کو ملتا ہے، زبلون کا علاقہ ملتا ہے، جو اسرائیل کا شمالی علاقہ ہے، وہ اندھیرا گنا جاتا تھا۔ پیگنز وہاں پر زیادہ تر رہتے تھے۔ 700 سال کے بعد خداوند یسوع مسیح جب وہاں پر جاتے ہیں تو روشنی وہاں پر لے کر جاتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ بائبل مقدس میں جو ہم ملتا ہے کہ وہ ایک ونڈرفل کاؤنسلر ہے۔ آمین۔ ہماری کاؤنسلنگ کرتا ہے۔ ہر ایک کو آج کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے۔ ہمیں زندگی میں بعض معاملات میں جو ہے وہ کاؤنسلنگ چاہیے ہوئی ہے، مشورت چاہیے ہوئی ہے۔ جیسے داؤد جو کہتا ہے کہ مشورت کی کثرت جو ہے انسان کو وزڈم دیتی ہے، تو ہمیں بھی مشورت چاہیے۔ تو بائبل مقدس میں یسایہ 11:2 میں لکھا ہے اور خداوند کی روح اس پر ٹھہرے گی، حکمت اور خرد کی روح، مسلط اور قدرت کی روح، معرفت اور خداوند کے خوف کی روح، جس میں جو یہ قدرت ہے، خرد کی روح ہے، وزڈم کی روح ہے، جس کو امثال کی کتاب میں حکمت کہا گیا ہے، وہ ہمارے درمیان اس دن آیا۔ ہاللیلویا۔ تو جیسے عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے، کیونکہ ہمارا ایسا سردار کاہن نہیں جو ہماری کمزوریوں میں ہمارا ہمدرد نہ ہو۔ کہیں سے بھی آپ کو جو جب نا امیدی ملتی ہے تو خداوند یسوع مسیح کے پاس آپ کے لیے امید ہے۔ تو دوسرا جو نام ہم دیکھتے ہیں، آور مائٹی گاڈ ہے، وہ قادر مطلق ہے۔ آسمان اور زمین کا کل اختیار خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے۔ جیسے وہ روٹیاں جو 5 روٹیاں تھیں، 2 مچھلیاں تھیں، ان کو برکت دے کے ظاہر کرتا ہے کہ تمہارے رزق پر میرا اختیار ہے۔ ہاللیلویا۔ وہ 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں کو برکت دیتا ہے، 5000 مرد کے قریب کھا جاتے ہیں۔ پھر عورتیں جو ہیں وہ کھا لیتی ہیں، پھر بچے کھا لیتے ہیں، پھر بھی 12 ٹوکرے جو ہیں وہ بچ جاتے ہیں۔ پھر خداوند یسوع مسیح طوفان کو ڈانٹتے ہیں اور طوفان جو ہے، آندھی جو ہے وہ تھم جاتی ہے۔ وہ ظاہر کرتے ہیں کہ طوفان پر جو ہے اور آندھی پر جو ہے وہ میرا اختیار ہے، میں قادر ہوں، میں قادر مطلق ہوں، میں تمہارے فائنینس کا جو ہے وہ خیال رکھنے والا ہوں، میں تمہاری ضروریات کا خیال رکھنے والا ہوں، اور آندھی طوفان سے میں ہی تم کو بچانے والا ہوں۔ پھر بدروہیں خداوند یسوع مسیح کو دور سے دیکھ کر کہتی ہیں، اے خدا تعالیٰ کے بیٹے، ہمیں وقت سے پہلے عذاب میں نہ ڈال۔ بدروہیں جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کے اختیار کو جانتی ہیں۔ ہاللیلویا۔ خداوند یسوع مسیح جب مردوں کو زندہ کرتے ہیں تو وہ اعلانیہ طور پر یہ کہتے ہیں
आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मेरे पास है, राहत और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं जा सकता। वो कहते हैं क़यामत और जिंदगी तो मैं हूं। वो अपना जिंदगी पर इख्तियार जाहिर करते हैं, वो आपकी खुराक पर इख्तियार जाहिर करते हैं, वो बदरूहों पर इख्तियार जाहिर करते हैं, वो कायनात पर इख्तियार जाहिर करते हैं, क्योंकि वो कादरे मुतलिक है। फिर हम देखते हैं अब्दियत का बाप, इटर्नल फादर, कभी ना खत्म होने वाला, हालेलुया, क्योंकि वो कल आज बल्कि अबद तक यकसा है। वो कभी भी तब्दील नहीं होता, उसका किरदार जो है वो कभी भी चेंज नहीं होता। हमारे रवैये चेंज हो सकते हैं, लेकिन खुदा की मोहब्बत, खुदा का किरदार, खुदा की खूबियां, खुदा की सिफतें कभी भी चेंज होने वाली नहीं है। वो इटर्नल है, वो अबदी है। वो कहते हैं आसमान और जमीन टल जाता है, टल सकता है, लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज ना टलेंगी, क्योंकि वो अबदी है। फिर हमें दूसरा जो एक और नाम मिलता है वो है आवर प्रिंस ऑफ पीस, सलामती का शहजादा। खुदा यीशु मसीह ने यहां तक सलामती की, मोहब्बत की, प्यार की तालीम दी कि वो ये कहते हैं अपने दुश्मन को भी माफ कर। हालेलुया। किसी ने ऐसी तालीम पहले नहीं दी। पहले तालीम मिलती थी आपके बदले आंख, दांत के बदले दांत, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह सलामती का शहजादा जब इस दुनिया में आया तो उसने ये तालीम दी कि अपने दुश्मन से भी मोहब्बत रख। पहला हुक्म, खुदावंद अपने खुदा को अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत और अकल से मोहब्बत रख। और फिर खुदा कहता है अपने पड़ोसी से अपनी मानव मोहब्बत रख। और इससे आगे जो है बढ़कर खुदावंद यीशु मसीह यहां तक के सिखाते हैं कि अपने दुश्मन से भी मोहब्बत रखो। ये क्रिसमस का खास पैगाम है, ये क्रिसमस का खास इनाम है, ये खुदा की खास बख्शिश है, ये बरकत है। जो नामुमकिन चीजें थी वो क्रिसमस पर मुमकिन हुई। खुदावंद यीशु मसीह निजात लेकर आए, खुदावंद यीशु मसीह जिंदगियों में उम्मीद लेकर आए। वो आपका बेहतरीन काउंसलर है, वो वंडरफुल गॉड है, वही माइटी गॉड है और वही सलामती का शहजादा है। आज अगर दुनिया को किसी की जरूरत है, अमन चाहते हैं, तो अमन के शहजादे के पास आए। अमन का शहजादा जो है वो खुदावंद यीशु मसीह है, जो बादशाहों का बादशाह है। लोहे के आसे से वो हुकूमत करता है, लेकिन लोहे का आसा अपनी भेड़ों पर नहीं बल्कि भेड़िए पर चलाने वाला वो आसमानी बाप है। इसलिए उसके पास आए क्योंकि वो हमसे प्यार करता है, वो हमसे मोहब्बत करता है। और क्रिसमस का पैगाम भी यही है, जो मोहब्बत खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में लेकर आए आज से 2022 साल पहले। वही मोहब्बत जो है हमने दूसरों तक पहुंचानी है। जैसे बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि गिदरियों ने जब खुदावंद यीशु मसीह को देख लिया तो इस बात को उन्होंने मशहूर किया। हालेलुया। वो बाहर जाकर मशहूर करते हैं, उसकी एडवर्टाइजमेंट करते हैं, उसके नाम को और ऊंचा करते हैं। आज जितने खुदावंद यीशु मसीह को देख लेते हैं उन्हें चाहिए कि बाहर जाकर उसके नाम की गवाही दें, उसके नाम को मशहूर करें, यहां तक कि हर एक जान जो है वो उसे कबूल करे, क्योंकि वो किसी एक की भी हलाकत नहीं चाहता। आज कितने विटनेस हैं, आज कितने मुबश्शिर हैं, कितने जो हैं वो खुदा के पैगाम को लेकर जाते हैं। ये नहीं कि मसीह हमें मिल गया तो बस यहां तक की हमारी ड्यूटी है। हमारी ड्यूटी ये है, वो कहता है कि जब रूह कुद्दस तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। यरूशलेम, यहूदिया, सामरिया, बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरी गवाही दो। जिस तरह गिडरियों ने गवाही दी, जिस तरह फरिश्ते ने गवाही दी, जिस तरह यसाया नबी ने गवाही दी, जिस तरह मीका नबी ने गवाही दी,
جس طرح 12 شاگردوں نے گواہی دی، جس طرح 120 نے گواہی دی، جس طرح 500 کی جماعت نے گواہی دی، جس طرح پالوس رسول نے گواہی دی، جس طرح تموتھیوس نے گواہی دی، جس طرح اور شاگرد جو ہیں وہ گواہی دیتے ہیں، آج کے مسیحیوں کو بھی چاہیے کہ خداوند یسوع مسیح کی گواہی دیں۔ کرسمس کا میننگ کو لوگوں کو سمجھائیں کہ خداوند یسوع مسیح میری اور آپ کی نجات کے لیے آیا ہے۔ خداوند یسوع مسیح روشنی دینے آیا ہے، اندھیرے کو دور کرنے آیا ہے، بیماریوں کو دور کرنے آیا ہے، قیدیوں کو رہائی دینے آیا ہے، وہ زندگی دینے آیا ہے۔ کہیں اس زندگی سے تم محروم تو نہیں، یہ گواہی ہے۔ جو محروم ہے ان تک یہ روشنی لے جائیں۔ خداوند آپ کو اس پیغام کے وسیلہ سے برکت دے۔